जिनका मसलक था तवा फेरो ज़ेबा करना मुझ पे भी चश्मे करो ऐ मेरे आका करना मुझ पे भी चश्मे करो चांद तारों की आपको ना सुभान अल्लाह चांद की तरह तेरे गिर्द तारों का हुजूम तेरा हल काए अस हब में बैठा करना वो तेरा हल काए अस हब में बैठा करना मुझ पे भी चश्मे करना ऐ मेरे आका करना लेकिन उससे पहले बाबा जब बोले सुभान अल्लाह ये तेरा काम है हाँ ये तेरा काम है ऐ आमना के तुर्यती नसीर उनके सिवा कौन है रसूल ऐसा जो बख्शवाने पे आए तो बख्शवा के चले ये तेरा काम है ऐ आमना की दुनियाती सारी उम्मत की शफाअत तने तन्हा करना सारी उम्मत की शफाअत तने तन्हा करना सारी उम्मत की शफाअत तने तन्हा करना मुझ पे भी चश्मे करना अबू जहल हाथों में कंकरियां हैं और अबू जहल कहता है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप बताएं मेरी मुट्ठी में क्या है हुजूर ने फरमाया अबू जहल मैं बताऊं तेरी मुट्ठी में क्या है या तेरी मुट्ठी में जो चीज है वो बताए कि मैं कौन हूँ हैं पीर सैयद नसीरुद्दीन शाह साहब ने वो रिवायत लिखी कंकरों का तेरे एजाज से वो लुटना कंकरों का तेरे एजाज से वो लुटना वो दरख्तों का तेरी दीद पे झूमा करना वो दरख्तों का तेरी दीद पे झूमा करना वो तेरा हर काए अस हाब में बैठा करना कोई फारूक से पूछे कि किसे आता है
کہتے سبحان اللہ سبحان اللہ کی اعجاز نظر وچ تیری کہ جڑا آویں او وک جاویں اچیاں کو سبحان اللہ کی اعجاز نظر وچ تیری جڑا آویں او وک جاویں زلف تیرے نے مولئی دنیا تے وچ نینا کجل سہاوے پیشانی تے چمک نورانی تے وچ نینا کجل سہاوے آزم اینا سونا ماہی سانو کدرے نظر نہ آوے کوئی فاروق سے پوچھے کہ کسے آتا ہے کہہ دے سبحان اللہ دل کی دنیا کو نظر سے تو بالا کرنا دل کی دنیا کو نظر ہو بالا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم کہہ دے سبحان اللہ بابا سے بولے بولے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا مجھے لقمہ مل رہا ہے میں قیمتی بھی شیر ہے لقمہ بھی مل رہا ہے اور جب مجھے لقمہ ملتا ہے تو مجھے پھر اور پڑھنے میں مزہ آتا ہے اور کہیں سبحان اللہ تب تک آگے نہیں جاؤں گا جب تک میری مرضی سے آپ لوگ بولیں گے نہیں بولیں سبحان اللہ شکر ہے یہ ان جیسے شاہ صاحب اور ان جیسے بزرگوں کی اور دعاؤں سے اللہ نے پوری دنیا میں عزت عطا کی ہے تو میں جہاں بھی جاتا ہوں مرشد کے فیض کرم سے اور ان بزرگوں کی دعاؤں سے اللہ بڑی عزتوں سے نوازتا ہے حضور میں ایک بات کرنا چاہیے اگر میرے پڑھتے ہوں کسی کو یہ شک ہو رہا ہو کہ موبائل یوز کر رہا ہوں تو یہ موبائل میری ڈائری ہے یہ ذہن سے یہ بات نکال دیں یہ موبائل میری ڈائری ہے آج کل میڈیا کا دور ہے اتنی بڑی ڈائری کون گھمائے اس کے ڈرافٹ میں میرے پاس نعتیں سیو ہیں مجھے کوئی نعت ضرورت ہوتی ہے میں اسی سے نکال کے پڑھ لیتا ہوں ذرا کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ اور بلند آواز سے بولے سبحان اللہ دشمن آ جائے سبحان اللہ دشمن آ جائے تو اٹھ کر وہ بچھا چادر دشمن آ جائے تو اٹھ کر وہ بچھانا چادر اس نے اخلاق سے غیروں کو بھی اپنا کرنا اس نے اخلاق سے غیروں کو بھی اپنا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم مجھ پہ میں شرم نصیر ان کی نظر پڑ والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم مظفر وارسی کہتے ہیں آج کی اس محفل کو مد نظر رکھتے ہوئے مجھے کلام یاد آ رہے او ویسیوں میں بیٹھ جا بلالیوں میں بیٹھ جا او ویسیوں میں بیٹھ
طلب ہے کچھ تو بھی طلب سواریوں میں بیٹھ جا طلب ہے کچھ تو بھی طلب سواریوں میں بیٹھ جا یہ معرفت کے راستے ہمارے شاہ صاحب کو دیکھ مظفر وارثی صاحب نے کیا خوب جوڑ دیا یہ معرفت کے راستے ہیں اہل دل کے واسطے جنیدیوں سے جا کے میں غزالیوں میں بیٹھ جا جنیدیوں سے جا کے میں غزالیوں میں بیٹھ جا اور جو چاہتا ہے گلستان مصطفیٰ کی روشنی چاہتا ہے گلستان مصطفیٰ کی روشنی جو چاہتا ہے گلستان مصطفیٰ کی روشنی جو چاہتا ہے گلستان مصطفیٰ کی نوکری تو بوئے مصطفیٰ پہن کے مالیوں میں بیٹھ جا تو بوئے مصطفیٰ پہن کے مالیوں میں بیٹھ جا تو بوئے مصطفیٰ پہن کے مالیوں میں بیٹھ جا جو چاہتا ہے گلستان مصطفیٰ کی نوکری تو بوئے مصطفیٰ بہن کے مالیوں میں بیٹھ جا اور درود پڑھ نماز پڑھ عبادتوں کے راز پڑھ درود پڑھ نماز پڑھ عبادتوں کے راز پڑھ درود پڑھ نماز پڑھ عبادتوں کے راز پڑھ صفے تو سب بچھی ہے عشق والیوں میں بیٹھ جا صفے تو سب بچھی ہے عشق والیوں میں بیٹھ جا مظفر آپ تک رسائی اتنی سہل تو نہیں بڑا خوبصورت لکھا مظفر آپ تک یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات تک جو ایسے سیدوں کے درمیان بیٹھے ہو اور دل میں خواہش یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج کی اسی محفل میں کوئی دیوانہ جتنی عقیدت سے بیٹھا ہے اور جتنی عقیدت سے سنتا ہے اور سنتا رہ رہا ہے اور سنتا رہے گا اسی محفل میں آنکھ بند کرے ایسے سیدوں کے حضور کی زیارت عطا فرما مظفر آپ تک رسائی اتنی سہل تو نہیں حضور چاہیے تو ان موالیوں میں بیٹھ جا حضور چاہیے تو ان موالیوں میں بیٹھ جا اویسیوں میں بیٹھ جا
بلالیوں میں بیٹھ جا بابا سے بلند بولے سبحان اللہ میری ایک خوراک ہے آپ لوگ نعرہ لگاتے جائیں میں آپ کو سناتا جاؤں گا قبلہ شاہ صاحب کی فرمائشیں پڑھنے لگا ہوں ایک خوبصورت سا نعرہ لگا دیں امام حسن مجتبی امام حسن مجتبی شاعر لکھتا ہے ودوہا ودوہا ہے حسن مجتبی ودوہا ودوہا ہے حسن مجتبی لخت دل مصطفیٰ ہے حسن مجتبی لخت دل مصطفیٰ ہے حسن مجتبی ودوہا ودوہا ہے حسن مجتبی آپ کے جبرید جس کی تلاوت کرے آپ کے جبریل جس کی تلاوت کرے چہرہ بدرو تجا ہے حسن مجتبی چہرہ بدرو تجا ہے حسن مجتبی چہرہ بدرو تجا ہے حسن مجتبی لخت دل مصطفیٰ ہے حسن مجتبی لخت دل مصطفیٰ ہے حسن مجتبی ودوہا ودوہا ہے حسن مجتبی ماہ خاتون فردوس نانا رسول ماغِ خاتون فردوس نانا رسول غنچہِ مرتضیٰ ہے حسن مجتبی غنچہِ مرتضیٰ ہے حسن مجتبی غنچہِ مرتضیٰ ہے حسن مجتبی اس میں درد جس نام کا اس میں آزم کرے برد جس نام کا وہ کیا ہے بسم اللہ بسم اللہ ہے حسن مجتبی توجہ ایک بار پھر پڑھنے لگا ہوں بابا سے بلند بولے سبحان اللہ اس میں آزم کرے ورد جس نام کا اس میں آزم کرے ورد جس نام کا بسم اللہ بسم اللہ ہے حسن مجتبی بسم اللہ بسم اللہ ہے حسن مجتبی خان پاتا خان وادہ نور رسالت ماں کاشمی بادشاہ ہے حسن مجتبی کاشمی بادشاہ ہے حسن مجتبی خان وعدہ نورِ رسالت ماب خان وعدہ نورِ رسالت ماب کا سخی بادشاہ ہے حسن مجتبی کا سخی بادشاہ ہے حسن مجتبی کہہ رہی ہے
ثانی کوئی کہہ رہی ہے نہیں جس کا ثانی کوئی زینب مطہرہ ہے حسن مجتبا زینب مطہرہ حسن مجتبا زینب مطہرہ ہے حسن مجتبا و دعا و دعا ہے حسن مجتبا و دعا و دعا ہے حسن مجتبا ہم حسینی ہیں ہم حسین والے ہیں میری بڑی خوبصورت من قبر اللہ کے فضل کرم سے ان جیسے سیدوں کی اور بزرگوں کی دعاؤں سے پوری دنیا میں ملک سے باہر حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی من قبر پیش کرنے لگا ہوں ذرا ایک مرتبہ کہیں سبحان اللہ اور اس منقبت میں سب نے شامل ہونا ہے انشاءاللہ شاعر لکھتا ہے کرم ہے ہم پہ خدا کا کرم ہے ہم پہ خدا کا حسین والے ہیں کرم ہے ہم پہ خدا کا حسین والے ہیں کرم ہے ہم بے خدا کا حسین والے ہیں علی ہمارا مولا حسین والے ہیں کرم ہے ہم بے خدا کا حسین والے اور کون ہے ہاتھ بلند کرے شرمانا نہیں ہے کیمرے والے بھائی سے گزارش ہے ہر دیوانے کو کیپچر کرے ہاتھ بلند کرے شرمانا نہیں ہاتھ لہرا کے بابا سے بلند پڑے کرم ہے ہم پہ خدا کا حسین والے ہیں علی ہمارا ہے مولا حسین والے ہیں کرم ہے ہم پہ خدا کا حسین والے ہیں علی ہمارا ہے مولا حسین والے ہیں درِ بتول سے اشکوں کی بھیک لینے گیا مرتضیٰ نے بتایا ہاں درِ بتول سے اشکوں کی بھیک لینے گیا درِ بتول سے اشکوں کی بھیک لینے گیا تو مرتضیٰ نے بتایا اسے دے دو حسین والے ہیں تو مرتضیٰ نے بتایا حسین والے ہیں علی ہمارا ہے مولا حسین والے ہیں ہر ایک یزید کو للکارتے عمر بیتی ہر ایک یزید کو للکارتے عمر بیتی ہمیشہ ہم نے یہ سوچا کیا حسین والے ہیں ہمیشہ ہم نے یہ سوچا حسین والے ہیں علی ہمارا ہے مولا حسین والے ہیں اس شعر کو پڑھنے سے پہلے
پہلے باوا سے بلند ہاتھ بلند کر کے بولیں سبحان اللہ سبحان اللہ. حضور آپ کی نظر یہ شعر کرنے لگا ہوں لگا شاعر لکھتا ہے لحد میں کوئی سوال ہو جواب ہی نہ ہوا لحد میں کوئی سوال ہو جواب ہی نہ ہوا لحد میں کوئی سوال ہو جواب ہی نہ ہوا لحد میں کوئی سوال ہو جواب ہی نہ ہوا سنو میرا تو سب کو پتا تھا کیا حسین والے ہیں میرا تو سب کو پتا تھا حسین والے ہیں میرا تو سب کو پتا تھا حسین والے ہیں میرا تو سب کو پتا تھا حسین والے ہیں علی ہمارا مولا حسین والے ہیں مدینے مدینے پہنچے تو آقا نے سبز گنبد سے بڑا خوبصورت توجہ رکھیے گا توجہ توجہ بڑی توجہ مدینے پہنچے تو آقا نے سبز گنبد سے بہت پیار سے دیکھا اور کیا کہا آ جاؤ حسین والے ہیں بہت پیار سے دیکھا حسین والے ہیں علی ہمارا مولا حسین والے ہیں علم کے ساتھ بڑا توجہ والا شعر ہے بابا سے بلند بولے سبحان اللہ علم کے ساتھ علم والے کربلا والے علم کے ساتھ ہے وابستہ کربلا والے ارے علم کو جس نے بھی چوما حسین والے ہیں علم کو جس نے بھی چوما حسین والے ہیں علی ہمارا مولا حسین والے فرشتے چنتے ہیں ان آنسوؤں کو گن گن کر سے بھی تمام حضرات سے بڑے ادب کے ساتھ خوبصورت سبحان اللہ کی صدا چاہوں گا تمام حضرات بابا سے بلند بولے سبحان اللہ فرشتے چنتے ہیں ان آنسوؤں کو گن گن کر کس کی آنکھ سے ٹپکا حسین والے ہیں کہ کس کی آنکھ سے ٹپکا حسین والے ہے علی ہمارا مولا حسین